25 مئی 2024 گرینڈ ایلت الائنس بلوچستان کے صوبہ ہی کال کے مطابق خاران میں گرینڈ ایلت الائنس کی ملازمین نے چارٹر آف ڈیمانڈ اپ گریڈیشن اور پروموشن کوٹے کی منظوری کے لیے اور حکومت بلوچستان کے اعلان کردہ اسپتالوں میں نجکاری اور محکمہ صحت میں عارضی بنیاد پر گریڈ 1 سے 15 تک برتری کے خلاف پیرامیڈیکل اسٹاف ایسوسی ایشن کے ضلع ہی صدر حاجی کریم جان ملازی، جنرل سیکرٹری حاجی زمرد علی درگزی، سرپرست اعلیٰ حاجی عطا اللہ دیانی کی سربراہی میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر شیخ زائد اسپتال خاران سے ایک پرامن ریلی نکالی گئی۔ ریلی مختلف شہروں سے ہوتی ہوئی پریس کلب خاران میں پہنچ کر ریلی کے شرکا کے بازوؤں میں سیاہ پٹیاں باندھی تھی، ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ تھے جن میں سے ان کے مطالبات درج تھے۔ گرینڈ ایلت الائنس میں پیرامیڈیکل ایسوسیشن، نیشنل پروگرام ایسوسیشن کے ضلعی عہدیداران اور ممبران نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مظاہرین کے شرکا سے مقررین نے خطاب کی۔ علیم بلوچ قدم بڑھاؤ۔ پیرامیڈیکل ایسوسیشن بلوچستان، گریڈ الائنس بلوچستان ہے، چارٹر آف ڈیمانڈ 17 رکنی مروچی 15 رکنی چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کرتا اور الحمدللہ مروچی مخارانہ پیرامیڈیکل ایسوسیشن بلوچستان اور نیشنل پروگرام مشترکہ احتجاجی ریلی بھی تو صوبہ کال مطابق ماشا حکومت بلوچستان، وزیر اعلیٰ بلوچستان، چیف سیکرٹری بلوچستان اور کام بالا گزارش ہے کہنی کہ ہم خاص کر مین پوائنٹ سرکاری اسپتالانہ نجکاری چی کرتا مان اسی مذمت ہے کنین مان خوشین کہ شرح واپس زور فیصلہ سرکاری اسپتالانی نجکاری مر مزدور نے دومی دیگر میں چیزیں مطالبات ہیں، چارٹ آف ڈیمانڈ ہے مجھے مطالبات ہیں منظور کراں۔ وہاں آخرہ صوبہ صدر سلام زیری پریس کلب کے یہ معاملہ کے سر فہرست انتہائی مشکور ہیں آج یار صاحب آئے کلی گانی مروچی نما یہ مقصد کے سمجھا تھا ہمیں چیزیں اہم مقصد ٹوٹل میں 15 چارٹر آف ڈیمانڈ لے کے چند میں نہیں کہتا میں پرائیویٹائزیشن کے ہمارا نوٹنگ کے ہمارا سارے سسٹم کے چلا گئے اسپتال بھائی ہماوٹ بھی بجائے کہ یار پرائیویٹائزیشن یا دھومی کے سمے چارٹر آف ڈیمانڈ تو اہم کے سمے سروس سیکچر ہے آئی واضح مثال مجھے زندگی کا گشا گاؤں کہ یہ 35 سال میری سروس ہیں جگہ جو ماں فش کرتا میں ریٹائر بھی ہوں باہر سر لہٰذا میں گورنمنٹ کا گزارش ہمیں کہنا گئے کہ شرح بجائے کہ پرسنٹیج کی شرح 100% بھی وہ شیشی ہٹ کے ہمیں ویکسینیٹر انت آ کے پنچ آ کے اپارٹمنٹ میں بجائے پنچ کی تو ہمیں گزارش ہمیشہ کیا بھائی دے نو ایسا بھی شیشی ہٹ کے ہمیں خاران بھی چاہے بلوچستان بھی ہمیں ای پی آئی ویکسینیٹر چیزیں چین ایچ بی ایس رکھار بے گا لے کے آ یہ عارضی طور لیا تھا گورنمنٹ ہمیں گزارش ہمیشہ کہ بھائی دے پرماننٹ طور پر خصوصاً میں شکتی ایم پی شعیب جان نوشروانی گزارش کنی کہ آ یہ مسئلہ بھائی دے بے اسمبلی ہے تو بس جس کے ہمیں آواز جوڑ بھی یک بات فد ہمیشہ انتہائی مشکور ہوں۔ بیورو چیف نجم الدین نوشروانی، سی آئی ڈی نیوز، خاران۔